بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آل اباؤٹ گلیمر. فرینڈس، کیا حال ہیں آپ سب کی؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خوش ہوں گے. میری دعا ہے آپ ہمیشہ خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں. فرینڈس، آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں آپ کے لیے بہت زبردست اور پیارے پیارے امیزنگ ڈیزائنس کراچ شیٹ بیبی سویٹرس کے، جس میں آپ کو گرلس کے لیے بھی اور بوائز کے لیے بھی بہت پیارے پیارے سویٹرس کے ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے، خوبصورت امیزنگ ڈیزائن کے ساتھ، جس میں آپ کو سلیوز کے ساتھ بھی سویٹرس دیکھنے کو ملیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سلیو لیس سویٹرس بھی دیکھنے کو ملیں گے. سو پیارے پیارے آئیڈیاز حاصل کرنے کے لیے بیبی سویٹر سے ریلیٹڈ، کراچٹ ہینڈ میڈ بیبی سویٹر سے ریلیٹڈ ویڈیو کا انت تک دیکھیے گا. کسی بھی ڈیزائن کو، کسی بھی پکچر کو مس آؤٹ نہ کیجیے گا. تمام کے تمام ڈیزائن آج کی اس ویڈیو میں جو آپ دیکھیں گے لیٹسٹ ہیں، 2020 کے ٹاپ 20 موسٹ ڈیمانڈنگ آئیڈیاز ہیں. امید کروں گی آپ کو میرے چینل کے کنسیپٹ اور آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں گے، اور آپ میری پریویس ویڈیوز کی طرح میری اس ویڈیو کو بھی بہت زیادہ پسند کریں گے. فرینڈز، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اگر آپ پہلی مرتبہ میرے چینل پر آئے ہیں اور آپ نے ابھی تک میرے چینل آل اباؤٹ گلیمر کو سبسکرائب نہیں کیا، تو میں ریکویسٹ کرتی چلوں پلیز میرے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو میرے چینل کی لیٹسٹ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملیں، اور آپ میرے چینل پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ سکیں اور زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں. امیزنگ ڈیزائنز، امیزنگ آئیڈیاز کراچڈ بیبی فراکس کے آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، جن کو ہاتھ سے بنایا گیا ہے. تمام کے تمام ڈیزائن آپ آج کی اس ویڈیو میں جو دیکھ رہے ہیں ہینڈ میڈ ہے، ہاتھ سے ان کو بنایا گیا. خوبصورت سٹائل میں، اوپن سٹائل میں بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور جرسی سٹائل میں بھی آپ کو ڈیزائنز دکھائے جا رہے ہیں. کلر پیٹرن آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ ویورز، آپ کو سنگل کلر میں بھی ڈیزائنز دکھائے جا رہے ہیں، اور آپ کو کنٹراسٹ میں اور ملٹی کلرز میں بھی دکھائے جا رہے ہیں. سو آپ کو جس قسم کی ڈیزائننگ پسند آئے، آپ لائٹ کلر پسند آئے، ڈارک پسند آئے، یا جو ڈیزائن آپ کو پسند آئے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجیے تاکہ بعد کے لیے آپ کے پاس سیو رہے، اور آپ ایزیلی اس ڈیزائن کو کاپی کر سکیں یا کروا سکیں. آپ ان کو بازار سے ریڈی میڈ بھی بائی کر سکتے ہیں. اگر آپ بائی کرنا چاہیں تو آپ کو ایزیلی جو ہے بازار مارکیٹ سے ایزیلی اویل ہو جائیں گے. ویورز، آپ ان کو خود امبرائڈ کر سکتے ہیں اگر آپ کو نیٹنگ کا کام آتا ہے، ادروائز آپ اس کو کسی سے امبرائڈ کروا سکتے ہیں. بہت کیوٹ اینڈ امیزنگ کلیکشن کراچڈ بیبی سویٹرس کی، جس میں آپ کو بیبیز اور گرل اور بوائز دونوں کے لیے پیارے پیارے آئیڈیاز پرووائڈ کیے گئے. اگر آپ چاہیں تو ان کے ساتھ میں شوز اور کیپ بھی میچنگ بنوا سکتے ہیں، مکمل سیٹ بھی بنوا سکتے ہیں، اور اگر آپ جسٹ چاہیں تو جسٹ سویٹر بھی ٹرائی کر سکتے ہیں. اگر آپ ان کو مزید کلرفل اور فینسی بنانا چاہتے ہیں تو آپ ان پر کلرفل بٹنس، لیسز اور جو ہے پلس اور بیڈس کو یوز کر سکتے ہیں، جس سے یہ مزید خوبصورت اور فینسی لگیں گے. اور اگر آپ سمپل ڈیزائننگ چاہتے ہیں تو بھی آپ جو ہے اس کو سمپل بنوا سکتے ہیں. کون سا ڈیزائن آپ کو سب سے زیادہ پسند آیا ویڈیو کے اینڈ پہ کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا. مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا تاکہ مجھے اندازہ ہو سکے میں کس قسم کا کام کر رہی ہوں. مزید آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں، کس قسم کے آئیڈیاز کی آپ کو ضرورت ہے، آپ مجھے بتا سکتے ہیں تاکہ میں آنے والی ویڈیوز میں آپ کی پسند کے مطابق چیزیں لے کر آ سکوں. ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.